السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آف اسلام میں خوش آمدید کیسے ہیں آپ سب امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے آج کی ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ عمرے کا مکمل اور آسان طریقہ شیئر کرنے والی ہوں عمرے کے حوالے سے میرے چینل پر اور ویڈیوز بھی موجود ہیں جن میں ایک ویڈیو ہے احرام کی پابندیاں کون کون سی ہیں یعنی جب ہم نے احرام کی نیت کر لی تو اس کے بعد کون سی پابندیاں ہم پہ لاگو ہو جاتی ہیں وہ کون سی چیزیں ہیں جن سے ہمیں بچنا چاہیے اس کے علاوہ گھر سے نکلنے سے لے کے مسجد الحرام پہنچنے تک کے کون کون سے مال اور دعائیں ہیں اور تیسری ویڈیو میں میں نے آپ کو بتایا کہ خانہ کعبہ پر پہلی نظر پڑنے کے بعد کون سی دعا مانگنی چاہیے اور کون کون سی دعائیں ہیں جو ہمیں پہلی نظر پڑنے پر مانگنی چاہیے طواف کا کمپلیٹ طریقہ بھی میں نے اسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے یہ تینوں ویڈیوز میرے چینل پر موجود ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے علاوہ ڈسکرپشن میں میں ان تینوں ویڈیوز کا لنک دے دوں گی آئی بٹن میں بھی دے دوں گی آپ وہاں جا کے میری ان ویڈیوز کو واچ کر سکتے ہیں میں یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ یہ تینوں ویڈیوز آپ کے عمرے کے سفر میں بہت معاون اور مددگار ثابت ہوں گی تو آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گی کہ عمرے کا مکمل اور آسان طریقہ کیا ہے تو انشاءاللہ اوثنٹک ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں تو میری ویڈیو کو شروع سے اینڈ تک ضرور واچ کیجئے گا تو چلیے اپنی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں لیکن اس سے پہلے اگر آپ میری چینل پر نیو ہیں تو میری چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور میری ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کر دیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیو آپ کو مل سکے نخمدن سلی اللہ رسول کریم فاضب اللہ شعیطان بسم اللہ رحمان تو اب گھر سے نکلنے سے پہلے جب ہم نے احرام باندھنا है. احرام باندھنے سے پہلے کے کچھ اعمال ہیں جن میں سے یہ ہے کہ مرد حجامت کر لیں مرد اور عورتیں دونوں اپنے ہاتھوں پیروں کے ناخن کاٹ لیں غیر ضروری بالوں کی صفائی سے فارغ ہو کر احرام کی نیت سے غسل کر لیں اگر کسی مجبوری کی وجہ سے غسل نہیں کر سکتے تو وضو ہی کر لیں غسل یا وضو کے بعد سلے ہوئے کپڑے بدن سے اتار کر احرام کی ایک چادر کی لنگی باندھ لیں اور دوسری چادر اوڑھ لیں ہو سکے تو احرام باندھنے سے پہلے جسم اور کپڑوں پر ایسی خوشبو لگا لیں کہ جس سے اس کا نشان نہ پڑے یعنی اس قسم کی خوشبو اور عطر لینا ہے جس کا نشان نہ ہو خوشبو ہم نے احرام کی نیت کرنے سے پہلے احرام میں لگانی نہیں ہے اور عورتیں جو ہیں جو کپڑے انہوں نے پہننے ہیں احرام کی نیت کر کے ان کپڑوں میں خوشبو لگا لیں تاکہ جب ہم اپنا عمرہ ادا کرنے جائیں تو ہمارے جسم میں کسی قسم کی سمیل نہ ہو اور ہمارے احرام سے اور ہمارے کپڑوں سے خوشبو آ رہی ہو تو یہ سارے کام ایک دفعہ اور یہ بات نوٹ کر لیجئے گا کہ خوشبو لگانے کا کام ہمیں احرام کی نیت کرنے سے پہلے کرنا ہے ٹھیک ہے اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے اب ہم نے احرام باندھ لیا عورتوں نے جو ہے وہ سترے نہا کے کپڑے پہن لیے اس کے بعد ہم نے دو رکعت نفل ادا کرنے ہیں سلاد التوبہ کی نیت سے جس میں پچھلی زندگی پر خوب توبہ استغفار کرنا ہے رو رو کے دعائیں مانگنی ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو پچھلی زندگی میں غفلت ہوئی ان کو معاف فرما دیجیے اور آگے آنے والی زندگی میں اللہ کے احکام کو پورا کرنے والا اور نبی کے طریقوں پر چلنے والا بنا دے اللہ تعالیٰ ساتھ ایمان کے ساتھ زندگی اور ساتھ ایمان کے ساتھ موت عطا فرما اور اسی طرح کی جو بھی دعائیں آپ مانگنا چاہتے ہیں آپ اللہ تعالیٰ سے مانگیں توبہ استغفار کریں اس کے بعد دو رکت مزید پڑھنے ہیں اپنے صلاة الحاجت کے یہ اس لیے کہ پورے سفر میں ہمیں اللہ تعالیٰ کی مدد کی ضرورت ہے تو ہر حاجت ہم اپنی اللہ سے ہی کہتے ہیں تو دو رکت صلاة الحاجت اس نیت سے پڑھ لیجئے کہ سفر میں آسانی ہو پیچھے گھر میں رہنے والوں کی بھی خیر ہو اور اللہ تعالیٰ تمام ارکان کو اچھے سے پورا کروا دیں اس کے بعد دو رکت نفل ادا کرنے ہیں احرام کی نیت سے تو مرد جو ہیں وہ سر پہ ٹوپی پہن کے بھی احرام کی نیت سے دو رکت نفل ادا کر سکتے ہیں اور عورتیں جس طرح سے نماز ادا کرتے ہیں کہ عورتوں کے ہاتھ پیر اور چہرے کے علاوہ پورا جسم ڈھکا ہوا ہو تو دو رکت نفل ادا کرنے کے بعد مرد اپنا سر کھول دیں گے اور پھر نیت کریں گے عربی میں نیت کے الفاظ کچھ یوں ہیں اللہم انی ہے اللہ لی و تقبل منی جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے اللہ میں عمرے کا ارادہ کرتا ہوں یا کرتی ہوں پس اس کو میرے لیے آسان فرما اور اس کو مجھ سے قبول فرما تو نیت جو ہے یہ زبان سے کرنا ضروری تو نہیں ہے لیکن کر لیں تو بہت اچھا ہے دل میں بھی نیت کر لینا کافی ہوتا ہے اور عربی میں نیت کرنا بھی ضروری نہیں ہے اب آپ یہ نہ سوچیں کہ جو عربی کے الفاظ ہیں اب یہ مجھ سے پڑھنے نہیں آتے ہیں میں کیسے پڑھوں تو اردو میں یا جس بھی زبان کے آپ ہیں تو آپ اسی زبان میں یہ نیت کر سکتے ہیں کہ اے اللہ میں عمرے کا ارادہ کرتا ہوں یا کرتی ہوں اس کو میرے لیے آسان فرما اور قبول فرما بس اتنا بھی کہہ دیں گے تو کافی ہے نیت کے بعد اب آپ نے تلبیہ پڑھنی ہے تلبیہ کے الفاظ کیا ہیں لبئی لبیک لبیک لا شریک انمد لك والملك لا شَرِيكَ لك اب نیت کرنے کے بعد صرف ایک بار تلبیہ پڑھنا شرط ہے اور تین بار پڑھنا مستحب ہے تلبیہ کے بعد درود شریف پڑھ کر یوں دعا مانگنی ہے اللہ انی کا رضا کا والجنت جنتا و من النار کہ اللہ میں آپ کی رضا کا اور جنت کا سوال کرتا ہوں اور آپ کی رحمت کے واسطے سے دوزخ کے عذاب سے پناہ چاہتا ہوں اس کے علاوہ اور جو دل چاہے دعائیں مانگے گھر سے نکلتے وقت دروازے کے قریب سور قدر یعنی انہا انزل نہو والی صورت اور سور قریش یعنی لیلاف قریش اور آیت القرصی پڑھ لیجئے گھر سے باہر نکلنے کی مسنون دعا پڑھ لیں بسم اللہ, واللہ لا حول ولا اللہ باللہ پھر ائرپورٹ پہنچ جائیں گے ائرپورٹ پہ جب جہاز پر سوار ہو تو سبحان اللہ و ماکن مکر و انبن الم قلیبون جہاز میں جو ہے وہ جب آپ واش وغیرہ وہاں کا یوز کریں تو بہت احتیاط سے کیونکہ وہاں کا ہینڈ واش وغیرہ یوز نہیں کرنا کیونکہ اب ہم نے احرام کی نیت کر لی ہے اور نیت کرنے کے بعد خوشبو ہمیں نہیں لگانی ٹھیک ہے اب سفر ہمارا شروع ہو گیا ہے تو سفر میں ہم نے تیسرا کلمہ درود شریف تلبیہ کی کسرت کرنی ہے استغفار کی کسرت کرنی ہے اور دوسروں کو کسی قسم کی, کی تکلیف نہیں دینی کوشش کریں کہ اپنے قول سے اپنے فیل سے اپنے عمل سے کسی کو جسمانی یا ذہنی اذیت نہ پہنچے صبر کا معاملہ کرنا ہے جب سواری سے اتریں یعنی جب آپ جدہ ایئرپورٹ پہ اتریں تو دعا پڑھیں ربی انزل نے منزل مبارک و خیر جدہ ایئرپورٹ سے پھر آپ مکہ, جائیں گے مکہ میں جو ہے وہ آپ نے اپنے رہائش گاہ اپنا سامان وغیرہ رکھنا ہے عموماً ہمارا سفر ایروپلین میں ہوگا اس کے بعد جو ہے وہ مکہ پہنچنے تک دوپہر کا ٹائم ہو جاتا ہے یعنی بارہ ایک بج جاتے ہیں اب ہوٹل پہنچ کر کھانا کھائیں اور زہر کی نماز ادا کریں اور اس کے بعد سو جائیں ایک دم سے جو ہے وہ مسجد الحرم جا کے اپنا عمرہ ادا کرنے کی فکر مت کیجیے گا کیونکہ ابھی آپ کو آرام کی ضرورت ہے پوری رات سفر میں گزری اور پھر دن بھی آدھا سفر میں گزر گیا تو کوشش یہ کریں کہ زہر کی نماز پڑھ کے کھانا کھا کے سو جائیں اثر کے بعد اٹھیں یعنی کہ جب مغرب میں ایک گھنٹہ رہ جائے اس وقت آپ اٹھ جائیں اثر کیونکہ وہاں پر بہت پہلے ہو جاتی ہے تو مغرب سے صرف ایک گھنٹہ پہلے آپ اٹھیں اٹھ کے آپ نماز پڑھیں اثر کی اس کے بعد چائے وغیرہ پیئیں پھر مغرب کی نماز پڑھ کے آپ اپنے ہوتل سے نکلیں اور عشاء سے پہلے آپ وہاں پر پہنچ جائیں گے اس وقت خانہ کعبہ پہ پہلی نظر پڑھتے ہی جو دعائیں مانگنی ہیں وہ دعائیں مانگیں اب جب خانہ کعبہ پہ ہم پہنچ جائیں گے سے پہلے مسجد میں داخل ہوں گے تو دعا پڑھنی ہے ربی فرلی جنوبی وفتاخلی رحمتی رحمت اے میرے پروردگار میرے گناہوں کو معاف فرما اور میرے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے اور دروش شریف پڑھیے اور پھر اعتکاف کی نیت کر لیجئے یہ آپ نے ہر روز کرنا ہے جب بھی آپ مسجد الحرم جائیں گے تو اعتکاف کی نیت کر لیجئے تو جب تک آپ مسجد میں رہیں گے تو آپ کو اعتقاف کا ثواب ملتا رہے گا اب اعتکاف کی نیت کیا ہے کہ اللہ نیت کرتی ہوں یا کرتا ہوں احتکاف کی جب تک کہ میں مسجد میں ہوں پھر خانہ کعبہ پر جب پہلی نظر پڑے تو راستے سے ایک طرف سے ہٹ کر کھڑے ہو جائیں اور بیت اللہ پر نظر رکھے ہوئے ہی تین مرتبہ یہ پڑھیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ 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 لا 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 الہ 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 الا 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 اس کے بعد دروش شریف پڑھنا ہے کوئی سا بھی درد شریف پڑھ سکتے ہیں اور اس کے بعد خوب گڑ گڑا کر جو دل میں آئے دعا مانگیں کیونکہ یہ دعا کی قبولیت کا سب سے اہم موقع ہے اور یہ دعا بھی مانگیں کہ اے اللہ میں آپ کی رضا مندی اور جنت کا سوال کرتا ہوں مجھے جنت دے دیجئے اور آپ کی ناراضگی اور دوزخ سے پناہ مانگتا ہوں دوزخ سے پناہ مانگتا ہوں مجھے سے بچا لیجئے یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ پر نظر پڑتے وقت جتنی دعائیں مانگی یا بتلائی ہیں وہ سب میری طرف سے بھی قبول فرما لیجئے اور اے اللہ مجھے مستجاب الدعوات بنا دیجئے مستجاب الدعوات وہ لوگ ہوتے ہیں جن کی ساری ہی دعائیں قبول ہوتی ہیں تو یہ دعا ضرور کیجئے گا کہ اے اللہ مجھے مستجاب الدعوات بنا دیجئے اب آدمیوں نے کیا کرنا ہے استباح کرنا ہے استبا کہتے ہیں کہ چادر کا سیدھی طرف کا پلو سیدھے ہاتھ کے بغل کے نیچے سے نکال کر دونوں پلو الٹے کندھے پر ڈال لیں یہ صرف مردوں کے لیے ہیں اور اس کے بعد جب آپ مطاف کی طرف جائیں گے تو ایک دوسرے کو دھکم پیل مت کریں کیونکہ کسی مسلمان کو عیزہ دینا یا تکلیف دینا جو ہے وہ حرام ہے اب طواف کا جو کمپلیٹ طریقہ ہے اس کے لیے آپ میری ویڈیو واچ کر لیں گے تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا آپ کو طواف کا مکمل طریقہ پتا چل جائے گا لیکن پھر بھی مختصر طریقہ آپ کو بتا دیتی ہوں کہ جب آپ مطاف میں آئیں گے حجر اسود کے بالکل سامنے آپ کو ایک گرین لائٹ نظر آئے گی جب آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے رائٹ سائٹ پہ گرین لائٹ ہے اور لیفٹ سائٹ پہ خانہ کعبہ ہے یعنی کہ حجر اسوت ہے تو گرین لائٹ سے تھوڑا سا پہلے کھڑے ہو کر ہم نے طواف کی نیت کرنی ہے کہ اے اللہ میں آپ کی رضا کے لیے عمرے کی طواف کی نیت کرتی ہوں آپ اس کو قبول کر لیجیے اور میرے لیے آسان کر دیجیے اگر نیت زبان سے نہ بھی کی ہو جیسے رش ہوتا ہے تو نہیں نیت کر سکے لیکن دل میں طواف کی نیت تھی تب بھی طواف ہو جائے گا اب کیا کرنا ہے تلبیہ جو ہم پورے راستے پڑتے ہوئے آئے تھے اب یہاں پہ جو کے نا ہمارا تلبیہ بند ہو جائے گا۔ تلبیہ نہیں پڑھنی۔ اب نیت کرنے کے بعد ہم نے آگے کی طرف چلنا ہے اور بالکل حجر اسود کے سامنے جا کر کھڑے ہو جانا ہے یعنی حجر اسود کی بالکل سید میں اور حجر اسود کا استلام کرنا ہے۔ استلام کیا ہوتا ہے؟ حجر اسود پر ہاتھ لگانا اور اس کو بوسا دینا لیکن کیونکہ ہم دور کھڑے ہوں گے حجر اسود کا بوسا نہیں دے سکتے تو ہم دور سے ہی بسم اللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ وللہ الحمد کہہ کے دونوں ہاتھ گرا دیں گے اور پھر و و السلام علی رسول اللہ پڑھتے ہوئے ہاتھ کو چوم لیں گے اب مرد جو ہیں وہ رمل کریں گے رمل کہتے ہیں اکڑ کے چلنے کو اور استبا یعنی جو آپ نے کندھا کھول لیا تھا وہ اور عورتیں بغیر بغیر رمل اور استبا کے طواف اس طرح شروع کریں گے کہ بیت اللہ آپ کی الٹی طرف ہو جائے گا اور بیت اللہ کے دروازے کی طرف بڑھیں گے اور پھر کعبہ شریف کے دروازے سے آگے بڑھ کر حتیم کو طواف میں شامل کرتے ہوئے دائرہ مکمل کرتے ہوئے رکن یمانی پر پہنچنا ہے جب رکن یمانی پر پہنچیں گے رکن یمانی پر پہنچ کے رب ناتنا دنیا حسنت قیرتی حسنتابنار بد خلنل جنتم عالا برار یا عزیز و یاغفار یا رب العالمین یہ دعا پڑھتے پڑھتے حضر اسود تک جانا ہے حضر اسد تک پہنچ کر پھر ہم نے استلام کرنا ہے اسی طرح دونوں ہاتھ حجر اسود کی طرف کر کے اور بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد والصلاة والسلام علی رسول اللہ کہہ کے ہتیلیوں کو چوم لینا ہے اور پھر ہتیلیوں کو چومنے کے بعد اپنا دوسرا تواف شروع کر لینا ہے اسی طرح سات چکر مکمل کرنے ہیں جب سات چکر ہمارے مکمل ہوں گے تو آٹھویں استلام کرنا ہے اب جو ہے ہم نے آٹھویں استلام کر لیا سات چکر مکمل کر لیے تو اب تھوڑا سا آگے بڑھ کر ہمیں ملتظم پہ آ جانا ہے ملتظم کیا ہے حجر اسود اور بیت اللہ کے دروازے کے درمیان بیت اللہ کی دیوار کا حصہ ملتظم کہلاتا ہے ملتظم پر جو دعا کی جاتی ہے وہ قبول ہوتی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ملتظم سے اس طرح لپٹ جاتے تھے جس طرح بچہ ماں کے سینے سے لپٹ جاتا ہے پھر کبھی دہنا گال مبارک اس پر لگاتے کبھی بایاں گال اور دعا فرماتے لیکن پر کی وجہ سے لپٹنے کا موقع نہیں ملتا اور اس کے علاوہ یہاں پہ خوشبو لگی ہوئی ہوتی ہے تو اگر آپ نے عمرے کا احرام باندھا ہوا ہے تو آپ ملتزم کو ہاتھ بھی مت لگائیے گا نہیں تو خوشبو آپ کے ہاتھوں کو لگ جائے گی لیکن ملتظم کی سیدھ میں کھڑے ہو کر آپ اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگے جتنی ہو سکے دعائیں مانگے اس کے بعد آپ نے زمزم کا پانی پینا ہے پانی جو ہے وہ خوب پینا ہے بسم اللہ کر کے تین سانس میں کھڑے ہو کر پانی پی سکتے ہیں بیٹھ کے بھی پی سکتے ہیں اس کے علاوہ زمزم پیتے وقت بیت اللہ کو دیکھ دیکھ کے بھی پینا چاہیے وہ بھی بہت اچھا لگتا ہے اور ہر گھونٹ کے بعد الحمدللہ کہیں اور زمزم پینے کے بعد دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے یہ دعا مسنون ہے اللہم انی اسلک علم ام و رسق وشفاء من و کل دا یہ دعا پڑھیں اس کے علاوہ جو دعا بھی مانگیں زمزم پینے کے بعد دعا قبول ہوتی ہے اب مقام ابراہیم کے پیچھے پیچھے کھڑے ہو کر دو رکعت واجب الواف کے ادا کرنے ہیں مقام ابراہیم کے پیچھے تو بہت رش ہوتا ہے جگہ نہیں ملتی لیکن اسی کی سید میں جہاں سہولت ہو وہاں پہ ہم واجب و ادا کر سکتے ہیں لیکن اگر وہاں پر جگہ نہ ملے تو مسجد الحرام میں کہیں بھی واجب و ادا کر سکتے ہیں پھر ہم نے کیا کرنا ہے کہ حجر اسود کی اسی طرح سید میں آ کے ہم نے اپنا نوہ استلام کرنا ہے یہ نوہ استلام سعید کے لیے ہوگا کیونکہ اب ہم سعید کے حصے میں جا رہے ہیں صفہ مروا کی صحیح کرنے تو پہلے ہم استلام کریں گے نواں اس کے بعد ہم صفا مروا پہ چلے جائیں گے یعنی صحیح کرنے کے لیے صفحہ کے اوپر قبلہ روح کھڑے ہو کر سب سے پہلے تین مرتبہ لا الہ الا اللہ اور ایک مرتبہ کلمہ توحید پڑھنا ہے پھر دروشریف پڑھ کر دعا کرنی ہے یہ دعا کی قبولیت کی جگہ ہے خوب دل لگا کر دعا کیجئے اور یہ آیت پڑھیے انفا من شعائر اللہ دا بما بدا اللہ بی جس کا مطلب یہ ہے کہ میں صفا سے شروع کرتا ہوں جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں صفا مروا کا ذکر کرتے ہوئے پہلے صفا کا ذکر کیا پھر صفا سے اترے مروا کی طرف ذکر کرتے ہوئے چلتے رہیں یہاں تک کہ گرین لائٹس آ جائیں جب گرین لائٹس آ جائیں تو وہاں پر مردوں نے دوڑنا شروع کر دینا ہے اور عورتیں جو ہیں وہ اپنی نارمل سپیڈ سے ہی اس حصے کو پار کریں گی تو جب مرد دوڑیں یا عورتیں اس حصے سے گزریں تو گرین لائٹس پہ ہمیں جو دعا پڑھنی ہے وہ ہے اللہم مغفر انتل آز الاکرم کہ اے اللہ مغفرت فرما اور رحم فرما تو بڑا عزت والا اور بہت بڑا کریم ہے اس کے بعد اپنی رفتار سے چلیں عورتوں نے ہرگز نہیں دوڑنا اور جو بھی اللہ پاک کا ذکر ہو توحید و تکبیر تیسرا کلمہ درود شریف استغفار جو بھی کچھ یاد ہو جتنی دعائیں قرآن مجید کی یاد ہیں وہ سب اردو کی دعائیں جی جن جن لوگوں نے آپ کو دعاؤں کی درخواست کی آپ ان کے لیے بھی دعا کر سکتے ہیں اپنے لیے اور سب کے لیے دعائیں کر سکتے ہیں اسی طرح آپ پڑھتے پڑھتے مروہ تک پہنچ گئے اور آپ کا ایک چکر مکمل ہو گیا صفا کی طرح مروہ پر بھی کھڑے ہو کر دعا مانگنی ہے یہ مقام بھی دعا کی قبولیت کا ہے اب مروہ سے پھر صفا کی طرف چلنا شروع کر دینا ہے اسی طرح چھے چکر اور کرنے ہیں ساتواں چکر مروہ پر ختم ہو جائے گا ہر چکر میں گرین لائٹس وہاں پر دوڑنا ہوگا ساتوں چکر مکمل ہونے کے بعد صحیح مکمل ہو جاتی ہے صحیح کے بعد اب حلق کرنا ہے یا قصر کرنا ہے آدمی حلق کریں گے یعنی پورا سر منڈوائیں گے یعنی کہ اس طرح پھروائیں گے اور قصر عورتیں کریں گی یعنی سارے بالوں کو لے کر نیچے سے ایک پور کے بقدر کٹوا لیں گی تو جب قصر کر لیا یا حلق کر لیا اس کے بعد الحمدللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے ہمارا عمرہ ادا ہو گیا تو یہ عمرے کا کمپلیٹ طریقہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا انشاءاللہ بہت جلد آپ کے ساتھ کچھ مسائل بھی شیئر کروں گی مسائل کے حوالے سے میں نے احرام کے پابندیوں کے حوالے سے کچھ مسائل آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں اس کے علاوہ اور مسائل بھی ہیں جو عمرے میں ہمارے بہت کام آتے ہیں تو انشاءاللہ ون بائی ون آپ کے ساتھ تمام ویڈیوز شیئر کروں گی اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میری اس ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا مت بھولیے گا اور میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو مجھے اور میری فیملی کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا اور میری حاضر حاضری کے لیے بھی اللہ کے در پہ جا کے دعا ضرور کیجیے گا اللہ آپ سب کا جانا آپ کا آنا آپ کی عبادتوں کو اور آپ کی تمام نقل و حرکت کو قبول و منظور فرمائے آمین سمامین اسی طرح کی اور بہت ساری اوثنٹیک ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے اوتھینٹیکیشن آف اسلام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ